نگاہِ ولی میں وہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ قدیم سالانہ عرس مبارک دربارِ عالیہ سید میران جعفر سرکار، المعروف حیات المیر میران پاک سرکار، 13-14 شعبان المعظم 6-7 مارچ 2023 بروز سوموار منگل، بامقام گاؤں پیر جعفر تحصیل کھاریاں ضلع گجرات، سجادہ نشین صاحبزادہ پیر اظہر حسین جعفری اور سید افتخار حسین شاہ قاضیاں کرم شاہ۔